अस्सलाम वालेकुम जी माशाल्लाह। कंस्ट्रक्शन का टॉपिक चल रहा है जी। एहसान भाई ने हर साइड आलमोस्ट कवर कर दी। मैं वो सवाल सुन के, टॉपिक सुन के बिज़ी हो गया था। मेरे जहन में खाका था, उसमें हो सकता है वो चीज़ें एहसान भाई ने सब कवर कर दी हों, लेकिन चले मैं भी अर्ज़ कर देता हूँ, कोई उसमें चीज़ आ जाए। अगर 1-2% भी मैं ऐड कर सकूँ तो चले, क्या पता किसी का भला हो जाए जी। सबसे पहले वो हर जगह पे वो चीज़ मिलती है जी। जहाँ भी आप कंस्ट्रक्शन के बारे में सुनेंगे, पढ़ेंगे, असल में तो ये इंजीनियर्स का सब्जेक्ट होता है, लेकिन जो फार्मर को चीज़ें चाहिए होती हैं वो मैं अर्ज़ कर देता हूँ। एक तो सबसे पहले जब फार्म की लोकेशन, जगह आप सेलेक्ट करेंगे, वो थोड़ी सी बाकी एरिया से थोड़ी सी ऊंची हो, कम से कम बिल्डिंग की। और उसके बाद आपने जो उसका सहन है वो बिल्डिंग से थोड़ा सा, बेशक 6 इंच 4 इंच वो नीचे होना चाहिए। उसके बाद जो उसका सहन है, मैंने उसमें ये काम करवाया है कि 10 इंच है या गालबन 1 फीट है। और सीमेंटेड जो पाइप लाइन होती है, वो मैंने उसका सीवर के लिए सीवरेज का निज़ाम बनाया है। सारे सहन में जो पानी होता है वो हर उसमें ना, उसके सेंटर में मैंने 5 पोर्शंस हैं मेरे, और हर पोर्शन के सेंटर में एक साइड पे करके, मतलब लेंथ में वो एक साइड पे है, वैसे उसकी जो विड्थ है उसके सेंटर में मैंने रखा है। एक मेन होल रखा है, सारा पानी उसमें जाता है 5 खानों का, और आगे जाके फसलों को लग जाता है वो पानी बारिश का, तो वो फ़ौरन निकल जाता है। एक तो ये पॉइंट है जी। तामीर करने से पहले सीवरेज का बेहतरीन निज़ाम वो अगर कर लिया जाए, इतना ज़्यादा उस पर ख़र्च नहीं है। सीमेंटेड पाइप इतना ज़्यादा महंगा नहीं है। शेड की तामीर शरकन गरबन होनी चाहिए जी। और जो उसकी कमर है, जो बंद एरिया है जिसमें खिड़कियाँ होनी हैं, वो आपकी जनूब है, सॉरी शुमाल है, और ओपन एरिया आपका जनूब में है। जो आपका फ्रंट यार्ड भी है, सहन है, जो ओपन एरिया है, वो आपका जनूब की जानिब होना चाहिए जी। उसकी एक रीज़न ये है कि सर्दियों में आपको धूप चाहिए होती है शेड के अंदर, वो धूप जाएगी उससे, और गर्मियों में धूप अंदर नहीं जा सकती। गर्मियों में बिल्कुल छत पे होती है। अगर इसकी दूसरी डायरेक्शन पे बनाएंगे तो वो सर्दियों गर्मियों दोनों में आपको, अगर शुमाल से ओपन करेंगे, जनूब बंद करेंगे, तो दोनों दफ़ा आपको तंग करेगी वो, सर्दियों में भी और दोनों मौसमों में, सॉरी, सर्दियों में भी गर्मियों में। सर्दियों में धूप नहीं जा सकेगी, और गर्मियों में छाँव बहुत आगे नहीं जा सकेगी, यानी पूरे सहन में धूप रहेगी उसके गर्मियों में, सर्दियों में पूरे सहन में छाँव रहेगी। ये प्रॉब्लम आएगा जी। अब 5 पोर्शंस हैं जी इसमें, आपने अंदर जो बनाने हैं। पोर्शंस क्या हैं जी उसमें? सबसे पहले एहसान भाई ने जैसे बताया, खैर मैं उसको नहीं जिक्र करता, उसमें अगर कोई चीज़ ऐसी कॉन्ट्राडिक्ट करे तो वो जो राय आपको अच्छी लगे या एहसान भाई वाली, वो मुकद्दम रख लीजिएगा जो राय उन्होंने दी है। मैं अभी सही याद नहीं है उन्होंने क्या फरमाया है, सुनी है मैंने वॉइसेस, लेकिन साथ में मैं ज़हनी तौर पे कुछ मसरूफ़ हूँ। 5 पोर्शंस हैं जी। सबसे पहले बड़ी बकरी का पोर्शन है। दूसरा पोर्शन है 3 महीने से पहले जो बच्चे हैं इकट्ठे, मेल फीमेल। तीसरा पोर्शन है आपका 3 महीने के बाद फीमेल्स का 2 दांत तक या 4 दांत, या नजीब भाई के बकौल 8 दांत तक, उन्हें खड़ा करने के लिए। और मेल जो बच्चे आपके पास रुक जाते हैं, उनका चौथा पोर्शन है। उसमें ब्रीडर भी आप छोड़ सकते हैं, और मेल बच्चे पठोरे जो हैं 3 महीने के बाद या 4 महीने के, जब आप फीड हो जाएं, मदर फीड की उन्हें ज़रूरत ना रहे, ये आ गया जी। उसके बाद एक पट्ठों का खाना आ गया। ये हो गए जी 5 पोर्शंस। अब सॉरी, मेरे ख्याल में टाइम सही नहीं है मैसेज करने का, मैं ज़हनी तौर पे बिजी हूँ जी। एक बड़ी बकरियों का खाना, 3 महीने से छोटे बच्चों का खाना, 3 महीने के बाद मेल्स का खाना, 3 महीने के बाद फीमेल्स का खाना, अडल्ट पट्ठों तक, बकरी बनने तक, ये खाने हो गए जी। उसके बाद अब आपको यहाँ पे 2 क्वारंटीन बनाने हैं जी। क्वारंटाइन एरिया या क्वारंटीन एरिया 2 बनाने हैं आपको। एक है जो आपका लोकल क्वारंटाइन है, जिसमें आपने जानवर जो ज़्यादा निगहदाश्त वाले जानवर हैं, जिनको ज़्यादा एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत है, एक उनके लिए, वो बीमार हो सकते हैं, वो बच्चा दिए हुए हो सकते हैं, वो छोटा बच्चा हो सकता है इमेच्योर, इस तरह का, वो एक आपने एरिया। बीमार जानवरों का लोकल उसे अस्पताल भी कहा जाता है। पोल्ट्री फार्म की वो इस्तिलाह थी कि अस्पताल इस पे ने जी 20 जानवर, वो लिखते होते थे बाकायदा रोज़ाना कि 20 जानवर हॉस्पिटल में। उसी फार्म के एक कोने में वो टाट तोड़े लगा के उन्होंने बनाए हुए होते थे। एक वो खाना है जी। उससे अगला जो खाना है, एक आपको जो है ना, एक और जो क्वारंटाइन मैंने कहा है जी, वो आपका है
جو باہر سے آپ اینیمل لاتے ہیں وہ اس کے اندر فارم کے اندر نہیں ہو سکتا، وہ آپ کو تھوڑا دور بنانا پڑے گا. اس کے لیے آپ دوسرا کوئی فارم بھی یوز کر سکتے ہیں. 1 کلومیٹر باہر بھی جا سکتے ہیں، 5 کلومیٹر باہر بھی جا سکتے ہیں، کہیں باہر آپ کو وہ جگہ بنانی پڑے گی. وہ آپ 1 کنال دور، 1 بیگھہ دور بھی جا سکتے ہیں. فارم سے تھوڑا سا وہ دور ہونا چاہیے. اور اس ہر ایک کھانے کے بہت بڑے بڑے بینیفٹس ہیں جی. یقین کریں، ڈائٹ بیلنس کرنے، بریڈ سلیکٹ کرنے، ان ساری چیزوں سے زیادہ ایک علیحدہ یہ بیسک جو ہے آپ کی شیڈ بنانے میں یہ بہت زیادہ کردار ادا کرتا ہے. ہر ایک کھانا اس کی کہیں تو میں ایک کھانے کو علیحدہ آپ کو بتا سکتا ہوں، اس کے فوائد، نقصانات. 3 مہینے تک آپ کا 20 فیٹ ہے جی. اگر ٹوٹل آپ نے کیلکولیشن کرنی ہے تو 20 فیٹ 3 مہینے کے بچوں کے ساتھ، اور بریڈر کے لیے آپ نے 20 فیٹ، وہ ٹوٹل اڈلٹ اینیملز کے ساتھ آپ نے 20 فیٹ جگہ کیلکولیٹ کرنی ہے. لیکن 3 مہینے کے بعد اگر آپ بچے کھڑے کر رہے ہیں فارم پہ تو اس کے لیے آپ کو علیحدہ وہ جگہ اس کے لیے رکھنی پڑے گی. ایک فیمیل 2 3 4 بچوں کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں، 20 مربع فیٹ پہ آپ رکھیں. لیکن 3 مہینے کے بعد اگر بچے آپ نے جتنے بھی رکھنے ہیں، آپ کی کیلکولیشن ہے، اس پہ آپ نے ایکسٹرا جگہ ان کو دینی ہے. وہ مسٹ ہے، نہیں تو جانور دن بدن تنگ ہوں گے. اور اس تنگی کے نقصانات میں نے 4 سال مسلسل، بلکہ 4 نہیں، 7-8 سال تک مسلسل اس تنگی کے نقصانات اٹھائے ہیں، اور بہت زیادہ اٹھائے ہیں. یوں سمجھیں کہ آپ کی پروڈکشن 33% پہ آ جاتی ہے. بلیو می، یہ آپ جب کیلکولیشن کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا. میں نے 7-8 سال کی کیلکولیشن کی ہے اور صرف وہ جگہ ان کو کھلی دی ہے. بلکہ اس پہ میری سید علی شاہ صاحب سے ایک دن ڈسکس ہوئی تھی، اور جب ڈسکس ہوئی ہے تو وہ بھی چیخ پڑے. انہوں نے کہا جی بالکل آپ کی بات 18 آنے ہیں، اور میں نے بھی یہی لاسز کیے ہیں جگہ تنگ دے کے، اور اکثر لوگ یہ لاسز کرتے ہیں. دیوار کی جو بات ہے جی، دیواریں کمپلیٹ جیسے بھی احسان بھائی نے بتایا ہے وہ ویسے جو آپ کو سوٹ کرے، دیواریں کمپلیٹ کر کے 4 فیٹ تک منیمم اور 5 فیٹ تک آپ جا سکتے ہیں. میکسیمم تو چھت تک جا سکتے ہیں. انہیں مسٹ اندر سے پلستر کرنا، میں اسے ریکمینڈ کروں گا کہ آپ نے مسٹ پلستر کرنا ہے. یا ایک ہماری زبان میں اصطلاح میں کہتے ہیں مالوی ٹیپ. وہ مالوی ہوتی ہے کہ پوری دیوار پہ وہ لیپڑ دیا جاتا ہے بالکل پتلا سا. وہ ٹیپ بھی وہی ہوتی ہے، پلسٹر بھی وہی ہوتا ہے. اس میں یہی ہوتا ہے کہ ریت کم یوز ہوتی ہے، لیکن سیمنٹ آلموسٹ اتنا ہی لگتا ہے. بل وہ اتنی زیادہ خوبصورت نہیں لگتی، پوری کور ہو جاتی ہے. تو اس کے بعد اوپر اسے پیور سیمنٹ سے اسے دوبارہ ایک برش سے جیسے پینٹ کرتے ہیں ویسے وہ تھوڑی پکی ہوتی ہے. لیکن اس سے بھی زیادہ میں پلاسٹر ریکمینڈ کرتا ہوں، پلستر کروا دیں وہاں تک 5 فیٹ تک. اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے اور ضرورت یہ ہوتی ہے کہ چیچڑوں سے اس کے علاوہ آپ نہیں بچا سکتے جانوروں کو. اور وہ کرواتے وقت سب سے زیادہ جو اہم امر ہے وہ آپ 6 انچ فرش کو تھوڑا سا کھدوا لیں، جو اس کی بنیادیں ہیں اس طرف، اور پلستر نیچے تک جائے. چچڑ اکثر بالکل زمین کے لیول میں گھس جاتے ہیں، اور وہاں پہ پلستر اوپر سے آپ نے کروا بھی لیا ہے تو اسے انچ 2 انچ کا گیپ ملے گا، اور بڑے سکون سے وہ اپنے کالونیز بنا کے وہ رہیں گے چچڑ. اور ایک چچڑ، میں نے ایک دن پوسٹ لگائی تھی، ایک چچڑ اتنا نقصان کرتا ہے کہ بھیڑیا ہرڈ کا اتنا نقصان نہیں کر سکتا. بھیڑیا ایک جانور کو مارے گا، اٹھائے گا، لے جائے گا، کھائے گا، پھینکے گا، چھوڑ جائے گا. ایک جانور آپ کا مار کے چلا جائے گا. چیچڑ ایک، اگر کئی ساری ایسی بیماریاں ہیں، ایک چیچڑ پورے ریوڑ میں، بلکہ آپ کے ریوڑ کی وجہ سے اور 50 ریوڑوں میں بھی وہ چیزیں ٹرانسفر کر سکتا ہے، اور وہ جانور بچتے نہیں ہیں اگر جن کو چیچڑ پڑ جائے اور آپ کو سمجھ نہ آئے تو. بہت زیادہ، بھیڑیے سے زیادہ نقصان دہ چیز ہے. اسے آپ نے سب سے پہلے شیڈ میں کور کرنا ہے. آپ کی لیبز ڈیٹیکٹ ہی نہیں کرتی، کئی دفعہ لے کے جاتے ہیں اور بہت سے مسائل ہیں. خیر، تھیلیوسس، بیبیوسس، باقی جو بھی ہے نا، پلازما وغیرہ، اس کو ہم نے بڑا عرصہ فیس کیا اور بہت زیادہ نقصانات اٹھائے ہیں، بریڈر ضائع کی ہیں، اور کئی چیزیں ایسی. بہرحال یہ بہت بڑا نقصان کرتا ہے جی آپ کے فارم کا. اس پہلو کو لازمی مد نظر رکھیے گا جی. اور اگر آپ نے ٹیمپریچر کنٹرول جیسے احسان بھائی نے کہا ہے وہ اس طرح کرنا ہے تو میرے خیال میں ایک اور آپ کام کر لیں. بے شک آپ نے باہر سے اگر ٹیپ کروا لی ہے تو اسے آپ لپائی کروا سکتے ہیں وائٹ مٹی سے باہر سے، ٹیمپریچر کنٹرول. اگر آپ زیادہ خرچہ نہیں کرنا چاہتے، دیوار میں تھرموپور آ سکتا ہے، اور چیزیں آ سکتی ہیں، لیکن وہ باہر سے مٹی کروا لیں. اندر سے جانور مٹی بھی کھاتا ہے، وہ بھی مسائل رہتے ہیں. لیکن وہ چونکہ یہ پریکٹیکل احسان بھائی وہ کر رہے ہیں مٹی کا، اور میں کر رہا ہوں اس کا پلستر کا، تو مجھے اس کے فوائد ملے ہیں، انہیں شاید اس مٹی کے زیادہ فوائد ملے ہوں. تو جو آپ کو جو بہتر لگے، اس میں دونوں کی مختلف رائے نہیں ہے، اپنے اپنے پریکٹیکلز کی بات ہے جی.